بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں دیوان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل دیوان میڈیسن۔ آج ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے ایلپ ٹیبلیٹ کی، ایلپ ٹیبلیٹ کا صحیح استعمال کیسے کرتے ہیں اور اس کے استعمال سے کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نہ ہیں تو میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ساری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ایلپ ٹیبلیٹ، ایلپ ٹیبلیٹ الپرازولیم فارمولے میں ہلٹن کمپنی کی پروڈکٹ ہے جو آرام کے لیے بہترین ٹیبلیٹ ہے۔ آج کل ایلپ بہت ہی استعمال کی جاتی ہے۔ اس ایلپ کا استعمال اگر کریں تو استعمال ہوتی ہے یہ ڈپریشن میں ہوتی ہے، سر کے درد میں ہوتی ہے، مایوسی میں ہوتی ہے، اور نیند نہ آئے یا اکیلا پن یا ایسے خیال آتے ہیں کہ بس خودکشی کر لوں، کوئی مطلب چارہ نہیں ہے۔ مطلب کہ آج کل تو مہنگائی بہت ہے، اس وجہ سے بندے بہت ایلپ کھا رہے ہیں، یا کوئی ڈپریشن میں ہے، یا کوئی پریشانی وغیرہ ہے، یا گھر کی کوئی دباؤ ہے، ڈر ہے، خوف ہے، تو اس میں بھی آپ ایلپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایلپ کا استعمال اگر آپ کو نیند نہیں آتی اور آپ میں یہ سارے اگر بیماریاں ہیں، جیسے کہ خوف، ڈر لگنا، خوف ہوتا ہے، ڈر لگتا ہے، نیند نہیں آتی، یا اکیلا پن محسوس کرتے ہو، یا کوئی پریشانی ہے، ڈپریشن وغیرہ ہے، تو آپ ایلپ ٹیبلیٹ کھا سکتے ہو، وہ بھی ڈاکٹر کے مشورے سے کے بعد کھا سکتے ہو۔ اگر ڈاکٹر بولے ہاں کھاؤ تو کھا سکتے ہو، نہیں تو اگر کوئی نیند نہیں ہے، آپ کے والدے والدین ہیں یا کوئی بھی ہے بوڑھا جس کو نیند نہیں آتی، تو اس کو آپ ایک ٹیبلیٹ رات کو دے سکتے ہو، جس سے آرام سے وہ سو جائے گا۔ اس کے ایلپ کے اندر سے اگر اسٹرپ کی بات کریں تو وہ لال کلر کا ہوتا ہے، اور ایک ٹیبلیٹ تقریباً 9-10 روپے کی ایک گولی ہے۔ آپ ایک ٹیبلیٹ کھاؤ، انشاءاللہ تعالی آپ کی ڈپریشن وغیرہ ختم ہو جائے گا۔ اور اگر زیادہ ڈپریشن وغیرہ ہے، پریشانی وغیرہ ہے، ڈر خوف لگتا ہے، تو آپ ایک ہفتہ یا 10 دن، 15 دن بھی آپ استعمال کر